गुड इवनिंग एवरीवन, मैं हूं फ़खर यूसुफजई और आप देख रहे हैं डिबेट विद फ़खर। डिबेट विद फ़खर में आज हम लोग बात करेंगे पाकिस्तान के पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के हवाले से, जो पिछले तकरीबन 2 हफ्तों से ये सिलसिला जारी है। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अभी होना है। क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन एक दूसरे के खिलाफ सख्त किस्म की जुबानबाजी हो रही है और सख्त किस्म की लैंग्वेज यूज़ हो रही है। इमरान खान साहब कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से बाकी जो अपोजिशन की पार्टीज हैं तीन, उनको शायद गालम गलोच के जरिए गिरा दे, या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की जो मूव है उसको किसी तरीके से, शायद इस तरीके से वो नाकाम करना चाहते हैं। आया होगी नहीं होगी ये तो अभी कुछ ही दिनों में ये बात क्लियर हो जाएगी, इमरान खान साहब के सामने आप और हमारे सामने भी। इसके साथ साथ हिंदुस्तान में इलेक्शन हुआ और बीजेपी ने सबसे बड़ी रियासत यूपी उत्तर प्रदेश का इलेक्शन जीता है और दूसरी दफा वहां हुकूमत बनाने की पोजीशन आई है। यूक्रेन का झगड़ा भी चल रहा है, क्या हालात हैं उस पर भी बात करेंगे। और इन सारी चीजों के ऊपर बात करने के लिए आज मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर एनालिस्ट फ्रॉम यूके। डॉक्टर साहब ने मुझे ज्वाइन किया, डॉक्टर अमजद अयूब मिर्जा साहब, आप लोग सब जानते हैं उनको। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग द शो। थैंक यू फॉर हैविंग मी। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो यकीनन आपकी नजर है पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के ऊपर, ऐसा नहीं कि आप बेखबर हो सकते हैं इन चीजों से। आजकल बड़ी सख्त किस्म की लैंग्वेज यूज कर रहे हैं इमरान खान साहब। एक तरफ तो ऐसा लग रहा है कि पहली दफा, बल्कि पॉलिटिकल लोग अभी भी जिनसे मेरी मुलाकात होती है इस्लामाबाद में, या फिर हमारे सीनियर जर्नलिस्ट जो हैं, वो कहते हैं कि इस दफा शायद जो हमारी स्टैब्लिशमेंट है उन्होंने एक साइड लाइन ली हुई है। लेकिन इमरान खान साहब गालिबन इससे ज्यादा मुतमईन दिखाई नहीं दे रहे। आज भी दीर में खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि जनरल साहब ने मुझे कहा, जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने, कि मौलाना फजल रहमान को डीजल ना कहा करें। किस नजर से आप इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है पाकिस्तान के अंदर, कैसा देख रहे हैं सब चीजों को? जी बहुत शुक्रिया फखर भाई। बात यह है कि इमरान खान की जो जुबान है वो उसकी जहनी कैफियत की गमाजी कर रही है इस वक्त। इमरान खान जो खुद दुनिया को कहते थे कि आपने घबराना नहीं है और मुसलसल महंगाई में इजाफा करते चले गए, वो आज खुद जो है इंतहाई बौखलाहट का और घबराहट का शिकार दिखाई देता है। इन्होंने जो तकरीरें की हैं पिछले दिनों में, उनमें इन्होंने इंतहाई जो है ना वो बाजारी जुबान में कहूँ इस्तेमाल की। और जैसे कहीं लड़ाई हो जाए लाहौर में मोची गेट पे या ग्वाल मंडी में लड़ाई हो जाए, तो वो भी वहां पे ऐसी जुबान जो है इस्तेमाल नहीं की जाती जो इमरान खान इस्तेमाल कर। अब जहां तक आपने मौलाना साहब का जिक्र किया कि बाजवा ने उनको कहा है कि भाई आपको ये लफ्ज ना कहें, जो मैं खुद भी यूज नहीं करना चाहता, लेकिन सबको पता है कि वो क्या कौन सा लफ्ज है। तो इससे एक बात तो सामने आ गई कि जो ISPR के डायरेक्टर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि हम सियासत में हिस्सा नहीं ले रहे और हमने सियासत में हिस्सा ना लेने का फैसला किया है, और जो DGISI हैं अंजुम नदीम, उन्होंने भी यही कहा। तो वो तो बात आज सामने खुल के आ गई कि फौज जो है वो अभी भी सियासत में इन्वॉल्व है और वो सियासतदानों को बता रही है कि आप किस किस्म की जुबान इस्तेमाल करें और किस किस्म की जुबान इस्तेमाल ना करें। तो फौज तो भाई सियासत से कभी ना बाहर थी ना है, और जब तक ये फौज और इसके जर्नैल जो है वो रहेंगे, ये फौज कभी भी पाकिस्तानी सियासत से बाहर नहीं रह सकती। डॉक्टर साहब, एक चीज थोड़ी सी जो मेरे ख्याल में आपकी भी नजर होगी, हम लोग भी देख रहे हैं, इस दफा ऐसा लग रहा है कि वो भाग रहे हैं, लेकिन हमारे जो पॉलिटिकल लोग हैं उनको खींच के ला रहे हैं। मतलब मैं आपको सच्ची बात बता दूं, मैं बड़ा सख्त क्रिटिक हूँ और तनकीद करता हूँ उनके मुख्तलिफ पॉलिसीज के ऊपर, आपने भी देखा होगा और आप भी, देखता हूँ मैं आपको, आप भी करते हैं। लेकिन सर ऐसा लग रहा है कि इस दफा वो भाग रहे हैं, लेकिन हमारे लोग जो है ना, खास तौर पे इमरान खान साहब, वो कहते हैं नहीं मैंने आपको छोड़ना नहीं, आपको घसीट के छोड़ूंगा। क्योंकि जनरल नदीम अख्तर साहब मतलब अभी आए हैं, कुछ अरसा हुआ है, लेकिन उनकी कुछ चीजें ऐसी नजर आई है कि जो शायद शायद मैं भी आई एम रॉन्ग, लेकिन वो ऐसा लग रहा है कि वो भी इस चीज से डरे हुए कि यार मुझे छोड़ दो, आप हमारा जो काम है, और अगर लग गए इस काम पे तो ज्यादा अच्छे जो उनका काम है। लेकिन इमरान खान साहब इस वक्त क्योंकि अकेले पड़े हुए हैं, और लगता ये है कि वो अपोजिशन को दबाव में लाने के लिए ये वाले हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं।
دیکھیں جی، بات جیسے میں نے پہلے عرض کی فخر بھائی، بات یہ ہے کہ یہ بیان دینا فوج کی طرف سے جی کہ ہمیں چھوڑ دیں، ہم سیاست میں حصہ نہیں لیں گے آئندہ یا فی الوقت، یہ بذات خود ایک سیاسی بیان۔ اوکے دیکھیں جب فوج نے یہ کہا، ڈی جی آئی ایس آئی نے کہا، پھر آئی ایس پی آر کے ڈی جی نے بھی یہ کہا کہ ہم سیاست میں حصہ نہیں لیں گے، فوج سیاست سے اپنے آپ کو علیحدہ رکھے گی، تو اس کا وہ پیغام سیاست دانوں کے لیے یا پاکستان کی عوام کے لیے نہیں ہے، وہ پیغام عمران خان کے لیے ہے کہ اب ہم تمہارے ساتھ جو ہے سیاست میں تمہارا ساتھ نہیں دیں گے۔ یہ اس کا اصل جو ترجمہ ہے یا تفسیر القرآن جیسے ہوتی ہے، اس کی جی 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 تفسیر میں اگر جائیں تو وہ یہ ہے کہ بھئی اب عمران خان تو جان اور تیرا کام جانے۔ پاکستانی فوج کا عمران خان کے حکومت کے ہوتے ہوئے یہ بیان جاری کرنا کہ ہم سیاست میں حصہ نہیں لیں گے، دراصل اپوزیشن پارٹیوں کو بھی ایک پیغام ہے کہ آپ آئیں اور اس کے جان چھڑائیں، اپنی بھی اور ہماری بھی، یہ پیغام ہے۔ اوکے فوج اوکے کیسے سیاست سے باہر رہ سکتی ہے بھائی؟ جو مطلب عمران خان صاحب نے جو تقریباً آپ کی آواز کٹ گئی۔ اور تنگ ہیں، لیکن یقیناً جو لانے والے لوگ ہیں وہ بھی بیچارے اب ایسے لگ رہا ہے کہ کافی زیادہ ان سے مطلب ناک و نک ہوئے ہیں کہ وہ جان چھڑانا چاہتے ہیں کہ یار یہ جائے اور مطلب کوئی تبدیلی نظر آئے، مطلب تبدیلی آئے، لیکن خدا کرے کہ ایسی تبدیلی نہ آئے جو عمران خان صاحب کے نام سے ہمارے ہاں کہا جاتا تھا کہ تبدیلی آئے۔ سر بات کریں گے ساتھ ہندوستان پاکستان کے پڑوسی ملک ہے پاکستان کا، 5 ریاستوں میں الیکشن ہوئے اور شاید یو پی کی وجہ سے یہ الیکشن اس اور پنجاب میں اس کی امپورٹنس شاید نارمل جگہوں پہ الیکشن۔ آپ کی آخری بات میں نہیں سمجھ سکا۔ جی جی، لیکن کانگریس جو ہے وہ مکمل طور پہ بالکل جسے کہتے ہیں کہ وائپ آؤٹ ہوئی ہے۔ یو پی میں تو چھوڑ دیں، پنجاب میں بھی عام آدمی پارٹی آئی ہے اور وہ کوئی مطلب شاید کوئی گنی چنی سیٹیں جیت چکی ہے۔ کیا وجہ نظر آ رہی ہے آپ کو کہ اس کا مطلب یہ ہم لیں کہ بی جے پی زیادہ پاپولر، مزید پاپولر ہوئی، پاپولر تھی، لیکن ایسا لگا اس الیکشن سے کہ ان کی پاپولیرٹی میں مزید اضافہ ہوا؟ بالکل، بی جے پی کی پاپولیرٹی میں پورے بھارت میں اضافہ ہو رہا ہے، اور اگر آپ دیکھیں یو پی کے ایسے علاقے جہاں پہ مسلمانوں کی اکثریت ہے، جی ان علاقوں میں بھی بی جے پی جیتی ہے، بی جے پی کو زیادہ ووٹ ملے، کیونکہ جو مسلمان خواتین ہیں، عورتیں ہیں، انہوں نے بی جے پی کو ووٹ دیا ہے، کیونکہ بی جے پی نے جو عورتوں کے لیے اصلاحات کی ہیں، جس میں 3 طلاق ہے اور چیزیں بھی ہیں، اس کی وجہ سے بے شک وہ گھر میں یہ کہہ کے گئی ہوں گی کہ ہم کانگریس کو ووٹ دیں گی، دینے جا رہی ہیں، یا جو ان کا پتی ان کو کہہ رہا ہوگا کہ بھی فلانی پارٹی کو ووٹ دو، سماجوادی کو دے دو، تو وہ گھر میں تو یہی کہہ کے نکلی ہیں کہ ہم اسی کو ووٹ دیں گے، لیکن وہاں جا کے ٹھپا انہوں نے بی جے پی کے اوپر لگایا ہے۔ یہ وجہ ہے کہ بی جے پی جو ہے وہ 4 اسٹیٹس میں، خاص طور پہ یو پی میں دوبارہ جیتی ہے اور بھاری اکثریت سے جیتی۔ تو یہ جو پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ بی جے پی ہندوتا کے نعرے پر کھڑی ہو کر مسلمانوں کا اتیاچار کر رہی ہے، مسلمان اینٹی مسلم پارٹی ہے، یہ بالکل غلط بات ہے۔ بی جے پی اینٹی مسلم ہے یا نہیں ہے؟ بی جے پی پرو انڈیا پارٹی ہے، اور میں آپ کو بتاؤں فرق بھائی، انڈیا کی ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں، پہلی دفعہ بی جے پی کی شکل میں جو یہ گورنمنٹ جب سے بننی شروع ہوئی ہے بی جے پی کی، پہلی دفعہ انڈیا میں انڈیا کی نیشنلسٹ گورنمنٹ جو ہے وہ بننا شروع ہوئی ہے، ایک ایسی حکومت جو واقعی میں بھارت کا انڈیا فرسٹ کے جو ہے نعرے پر کھڑی ہے اور کر رہی ہے۔ انڈیا میں جتنی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، یوکرین میں کے مسئلے پہ جس طرح سے بردباری سے یہ چل رہے ہیں، چائنا کے ساتھ جب لڑائی شروع ہونے لگی تھی اس وقت جتنی ہوشیاری اور سمجھداری کے ساتھ اس کو ٹیکل کیا، کشمیر کا مسئلے کو جتنی خوش اسلوبی سے انڈیا کے یونین ٹیریٹری جموں کشمیر اور لداخ میں اس کو سورٹ آؤٹ کر رہے ہیں اور کیا ہے، تو یہ ساری چیزیں اس بات کی غمازی کرتی ہیں کہ بی جے پی از اے ویری سیریس پولیٹیکل پارٹی اینڈ دے آر رننگ دا گورنمنٹ پریکٹیکل۔ اچھا ڈاکٹر صاحب ایک چیز اور کہ مطلب یوگی جی اور مودی جی، یقیناً مودی جی ایک مطلب پورے ایک لارج سکیل پہ ہم ان کو دیکھتے ہیں ورلڈ لیڈر کے طور پہ نظر آ رہے ہیں وہ، لیکن یوگی ناتھ جو ہے وہ بھی ایسے لگ رہا ہے کہ وہ بھی کافی تیزی سے
मतलब हिंदुस्तान में उनकी पॉपुलैरिटी में भी काफी इजाफा हो रहा है। तो इन फ्यूचर आपको लग रहा है कि मोदी जी कोई मतलब कहें कि ठीक है यार 2 दफा मैंने प्राइम मिनिस्टरशिप कर ली, अब योगी नाथ साहब को जो है मौका दिया जाए और उनको हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर बनाया जाए, ऐसा कुछ नजर आ रहा है इन नियर फ्यूचर? देखिए जी, बीजेपी के पास ऐसे बीजेपी लीडरशिप में ऐसे कई लोग हैं जो इंडिया का प्राइम मिनिस्टर बनने की अहलियत भी रखते हैं, सलाहियत भी रखते हैं, लेकिन मैं कोई ऐसी स्पेकुलेशन नहीं करना चाहता। ये बीजेपी की पार्टी का अपना फैसला होगा कि जी। वो अगले जो है वो किसको प्राइम मिनिस्टर के तौर पर लेकर आते हैं। उससे मैं नहीं समझता कि बीजेपी की जो पॉलिसीज हैं उनमें कोई तब्दीली आएगी। ओके, राइट, बिल्कुल सही है। आपने मतलब 2-3 चीज़ों का ज़िक्र किया। स्पेशली अगर हम इस वक़्त बात कर लें जिस तरीके से रशियन प्रेज़िडेंट के साथ बातचीत हुई यूक्रेन के मसले पे, फिर कैमरॉन के साथ बातचीत हुई यूक्रेन के मसले पे। तो उस कॉन्टेक्स्ट में मैं पूछना चाह रहा हूँ कि मुझे मतलब पाकिस्तान में बैठ के हमने तो ना योगी जी को देखा है और ना मोदी जी को देखा है, मतलब वही बात है कि टीवी पे देखते हैं, हिंदुस्तान कभी जाना नहीं हुआ। लेकिन फिर भी एज ए लीडर मुझे जो मोदी जी इस वक्त नजर आ रहे हैं या मतलब पिछले 5-7 सालों में उन्होंने जो चेंज लेके आए हैं वो हिंदुस्तान को वर्ल्ड स्टेज के ऊपर, उस कॉन्टेस्ट में आपसे पूछ रहा हूँ कि वो मतलब ताकत तो रखते हैं उसको कंटिन्यू रखने की, मतलब एज ए प्राइम मिनिस्टर और एज ए लीडर? देखिए फर्क यूसुफ जई साहब, मैं हमेशा कहता हूं कि आधा तीतर आधा बटेर नहीं होना चाहिए। ओके। दूसरी बात मैं ये कहता हूं कि दरिया के दरमियान में नहीं तैरते रहना चाहिए, कोई किनारे की तरफ रुख करना चाहिए, किनारा पकड़ना चाहिए। तो दरमियान में तैरने वाला थक जाता है, आगे जाओ। डूब जाता है। जी। इसी तरह मैं कहता हूं पॉलिटिक्स इज द आर्ट ऑफ अचीविंग द पॉसिबल। हम्म। अब आप ये तीनों चीजें आपको जो है इस वक्त की भारतीय सरकार में नजर आई, और मैं समझता हूं कि उन्होंने जिस खूबसूरती के साथ जो है वो भारत का जो इकोनॉमिक जो डायरेक्शन है उसको डिसाइसिवली एंड कंक्लूसिवली नेशनलाइज्ड इकोनॉमिक स्ट्रक्चर से निकाल के न्यू लिबरल ओपन फ्री ओपन मार्केट इकोनॉमी की तरफ उसको लेके गए हैं। यानी वो किनारा पकड़ा है उन्होंने, बजाय इसके कि वो आधा तीतर आधा बटेर करते कि नेशनलाइज्ड इकोनॉमी भी को भी कोशिश करें, उसको सरकार पैसा दे दे कि वो भी जिंदा रखें और इधर से फ्री मार्केट इकोनॉमी भी चलाएं, तो वो इंडिया की इकोनॉमी क्लैप्स हो जाती या बहुत वीक हो जाती। इसी तरह से जो है वो उन्होंने बजाय इसके कि कोई ऐसी बातें करें जिससे कि जो पॉसिबल नहीं है आज के ग्लोबल एनवायरनमेंट में, उन्होंने वो बातें की हैं और वो चीजें हासिल की हैं अपने लिए जो इस ग्लोबल पॉलिटिकल और इकोनॉमिक एनवायरनमेंट में काबिले हासिल है, जिनको हासिल किया जा सकता है। यही वजह है कि आज प्यूटन के साथ जो है वो दुनिया का कोई लीडर बात नहीं कर सकता, लेकिन मोदी जी बात कर रहे हैं। उधर यूक्रेन के सदर से भी मोदी जी बात कर रहे हैं। तो अब ये जो ह्यूमन कॉरिडोर खुला है, ये तो मोदी जी के प्यूटन को कहने के बाद खोला गया ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर के, यार लोगों को निकलने दें। अच्छा डॉक्टर साहब, एक चीज और इसी से रिलेटेड, फिर यूक्रेन वाले उस पर जाएंगे और आखिरी क्वेश्चन होगा आपसे। लेकिन जिस तरीके से उन्होंने कश्मीर में यूएई के हाथों इन्वेस्टमेंट पे मतलब लेके आना, एक मेरे ख्याल में शायद सबसे बड़ी अचीवमेंट मुझे अभी तक उनकी ये वाली लग रही है, क्योंकि पाकिस्तान का बड़ा इन्फ्लुएंस रहा है यूएई के साथ और सऊदी अरेबिया के साथ और जो गल्फ कंट्रीज है बड़ा, और उन्होंने हमें सपोर्ट भी किया, नो डाउट अबाउट दैट कि बहुत सपोर्ट हमें पास्ट में किया है। लेकिन पाकिस्तान के लिए क्या मैसेज है इन सारी चीजों में, या फिर जो उनकी फॉरेन पॉलिसी है, या फिर आपने इकोनॉमी की बात की, क्या मैसेज है, क्या सीखना चाहिए पाकिस्तान को या पाकिस्तान की हुकूमत को? मैसेज बड़ा सिंपल है फरक यूसुफ सईद साहब, मैसेज बड़ा सिंपल है। मैसेज ये है कि आज की न्यू लिबरल दुनिया में, ग्लोबलाइज्ड दुनिया में, आज की इस जो ये व्यवस्था चल रही है, इसमें नेशनल इंटरेस्ट कम्स फर्स्ट। नेशनल इंटरेस्ट हैज सुपरसीडेड religious affiliation, ideological affiliation. It has superseded those
foundations on which nation states used to come together and form alliances. آج یہ دیکھا جا رہا ہے کہ نیشنل انٹرسٹ جو ہے وہ کیا ہے. آج کا نیشنل انٹرسٹ جو ہے وہ ڈیسائسولی پروفٹ ہے, وہ ڈیسائسولی اکانومی کو اسٹرینتھن کرنا ہے. اور اسی حوالے سے یو اے ای جو ہے, نہ صرف یو اے ای بلکہ سعودی عربیہ بھی اور باقی ملک جو ہیں مڈل ایسٹ کے عرب ممالک, مسلمان ممالک, وہ آج انڈیا کے ساتھ تجارت کرنے میں اپنے آپ کو سیف محسوس کیوں کرتے ہیں؟ چائنا کے ساتھ سیف نہیں محسوس کرتے کیونکہ چائنا میں ڈیموکریسی نہیں ہے, چائنا کا ان کو بھروسہ نہیں ہے. اور اسی لیے آج یو اے ای نہ صرف ہندوستان کے ساتھ تعلقات اپنے بنا رہا ہے بلکہ اسرائیل کے ساتھ بنا رہا ہے. اور سعودی عرب کے جو کراؤن پرنس ہیں انہوں نے تو کہہ دیا کہ ہمارا تو اسرائیل سے جھگڑا ہی کوئی نہیں ہے, اٹلانٹک ہمارا تو کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے, کہا تھا کہ ایسے ہم تو دشمن تعلقات نہیں, ایسے اچھے دوست بنائیں گے. دیکھ رہے ہیں ہم ان کو. ہاں تو پھر پیچھے رہ کیا گیا؟ پاکستان پیچھے رہ گیا. کیوں؟ کیونکہ پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے یہ اپنے آپ کو دو چیزوں سے اپنے آپ کو اور اپنی قوم کو نجات نہیں دلا سکی. ایک محمد علی جناح صاحب کی 2 نیشن تھیوری جس کی بنیاد کمیونل وائلنس اور کمیونل ہیٹ پہ ہے, اور دوسرا جو نظریہ پاکستان ہے جو ایک جعلی نظریہ ہے جس کا کوئی بیسیکلی کوئی اس کی مٹیریل فاؤنڈیشن نہیں ہے, ایک تخیل ہے, ایک خیال ہے. اور اسی کی وجہ سے آج فوج بھی آپ کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے کہ ہم جو ہے وہ 2 نیشن تھیوری کے محافظ ہیں, ہم اس اسلامی ریاست کے محافظ ہیں جو ہندوؤں کے سے ہم نے علیحدہ حاصل کی, اور اسی کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ آپ پہ حکومت کر رہے ہیں کہ ہم نظریہ پاکستان کے محافظ ہیں. اور تو تیسری بات تو ہے ہی کوئی نہیں پاکستانی فوج کے وجود کو جسٹیفائی کرنے کے لیے ان کے پاس. ٹھیک, خیر ڈاکٹر صاحب وہ تو ایک ایسی چیزیں ہیں کہ کچھ چیزیں ایسی ہے کہ ہر کسی نے اپنی اپنی آئیڈیالوجیز بنائی ہوئی ہے, وہ پاکستان ہو, وہ ہندوستان ہو, یا کوئی دنیا کے دوسرے ممالک ہو. بے شک اب وہ صحیح ہے یا غلط ہے لیکن اس کو لے کے چل رہے ہیں. صرف آخر میں یوکرائن کے حوالے سے, کیونکہ اب 2 ہفتے ہونے کو ہے لیکن کرائسس میں کوئی کمی نہیں آ رہی. ولادیمیر پوٹن صاحب بھی پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے, باقی دنیا بے شک یو کے ہو, یورپی یونین ہو یا پھر امریکہ ہو, بڑی طاقتیں پریشان بھی نظر آ رہی ہے لیکن کچھ کر بھی نہیں پا رہی. کیا وجہ کیا ہے کہ ابھی تک اس جنگ کو ہم ختم نہیں کر سکے اس ماڈرن ایج میں؟ اس کی 2 وجوہات ہیں. ایک وجہ تو اس میں جو یوکرائن کے جو لوگ ہیں ان کی جو ریزیلینس ہے وہ شامل ہے کہ جگہ جگہ لوگ جو ہے وہ لڑ رہے ہیں, چھاپا مار فورس بنا کے اور یوکرین کی آرمی کے ساتھ مل کے وہ لڑ رہے ہیں, اور انہوں نے کافی ڈیفنس کے بیریکیڈز وغیرہ بنائے ہیں جن کو کراس کرنے میں ظاہر ہے ٹائم لگتا ہے. آپ کو وہ پوسٹ اڑانی پڑتی ہے, وہ کیسے اڑائیں گے یہ تو اب دیکھیں گے بعد میں ہم. تو ایک تو یہ وجہ ہے جس کی وجہ سے تھوڑا یہ پرولونگ ہو گئی جنگ. دوسری اس کی وجہ جو ہے وہ ایکسٹرنل ہے, اور وہ یہ ہے کہ نیٹو اور امریکہ اور ویسٹرن ورلڈ انکلوڈنگ گریٹ برٹن انہوں نے ہری جھنڈی دکھا دی ہے کہ ہم تو اس میں انوالو نہیں ہوں گے, اس لیے کہ ابھی بھی امریکہ کو, برطانیہ کو جو ہے وہ روس سے تیل اور گیس آ رہی ہے. بھلے یہ کہتے رہے ہم نے سینکشن لگا دیے ہیں لیکن تیل ابھی بھی آ رہا ہے. کل بھی بائیڈن نے کہا کہ ہم نے اب تیل بھی بند کر دیا ہے. تو آج وہاں پہ تیل کی قیمتیں جو ہے امریکہ میں وہ تاریخ کی بلند ترین سطح پہ پہنچ گئی ہیں آج صبح سے. تو کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ ادھر سے یہ فیکٹر ہے جس نے اس وار کو پرولونگ کر دیا ہے کہ یوکرین کے لوگ جو ہے وہ اب بیریکیڈ لگا کے کیو کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. دوسری طرف جو نیٹو ہے اس کی جو ہچکچاہٹ ہے اس جنگ میں یوکرین کی مدد کرنا, وہ بھی ایک اس میں ایشو ہے. اب میرا یہ خیال ہے کہ کیو کے اوپر قبضہ کرنے کے بعد یہ جنگ جو ہے اپنے اختتام کی طرف جو ہے جائے گی. پہلے میں سوچ رہا تھا کہ یہ 1 ہفتے سے زیادہ نہیں چلے گی, لیکن اس میں میں نے جو فیکٹر میں نے جس پہ توجہ نہیں دی وہ عوام کا فیکٹر تھا کہ عوام جو ہے وہ بھی ایک فورس بن سکتے ہیں فوج کے ساتھ اور وہ اس کو روک سکتے ہیں, لیکن وہ زیادہ دیر میرا نہیں خیال کہ روک سکیں. اوکے رائٹ, بالکل صحیح آپ نے کہا.
اور اس کی جنگ کی وجہ سے بڑی ساری کرائسس، وہاں تو جنگ ہو رہی ہے، کرائسس ہے، لیکن پاکستان جیسے ملک اور بہت دنیا کے تقریباً ہر ملک میں اس کے اثرات جو ہے وہ محسوس کیے جا رہے ہیں. جس طرح آپ نے آئل پرائسز کی بات کی، کھانے پینے کی جو فوڈ کوموڈیٹیز ہیں اس کی آپ نے بات کی، تو یقیناً اس پہ بڑا ایک امپیکٹ آ رہا ہے ہمیں. ویسے ہی پہلے بہت زیادہ انفلیشن ہے، مہنگائی ہے، لیکن اس جنگ کے بعد مزید جو ہے حالات خراب ہو رہے ہیں. لیکن خیر، جیسے آپ نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ کچھ عرصے میں یہ جنگ ختم ہو جائے، خدا کرے کہ جلد سے جلد ہو، اینڈ ہو جائے. ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ دا شو، اینڈ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ ڈیبیٹ وتھ فخر یوسف زئی. کسی اور ڈیبیٹ میں پھر ملتے ہیں. ٹیک کیئر.